मैं तो पंजतन का اس طرح در سے حریت ہم کو پڑھا گئے حسین آس لہو کے آج بھی روتی ہے کر زخم ہر کے قلب میں کیسا لگا گئے حسین زخم ہر کے قلب میں کیسا لگا ہزاروں زخیم ہے اور لہو میں تر بتر دین کے دشمنوں کا سر نیچے دشمنوں کا سر نیچے جھکا گئے حسین ابن علی کی شان کیا تجھ سے ابن علی کی شان کیا تجھ
سے بیان ہو اے ریاض، جس کی نہیں مثال ہو مرتبہ پا گئے حسین، جس کی نہیں مثال ہو مرتبہ پا گئے حسین، راہ خدا میں شوق سے سر کو کٹا گئے